अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। हानिया फूलों से सजे कमरे के वस्त में दीवार के साथ लगे बेड पे बेचैनी के आलम में पड़ी थी। सारे दिन की थकावट से ज्यादा सोचों ने वजूद को थका दिया था। नए ससुराल की कुछ लड़कियां उसे नए कमरे में छोड़ने आई थीं। प्लीज तुम मुझे अकेला छोड़ के मत जाओ। तुमने नेक भी लेना होगा। उनके आने तक यहीं रुक जाओ। मुझे बहुत डर लग रहा है। हानिया ने रूहानी अंदाज में कहा। कभी अपने घर से दूर हो रही नहीं थी, फिर यूं अचानक घर छोड़कर दूसरे घर आ जाना मुश्किल हो रहा था। उसकी बात को सुनकर बाकी लड़कियां हंसने लगीं। तुम क्यों बच्चों की तरह डर रही हो? हर लड़की को ऐसे ही अपने शौहर के लिए पलकें झुकाकर बैठना पड़ता है। मैंने तुम्हें बताया ना, हमारे भाई बहुत ही अच्छे इंसान हैं, लेकिन क्या पता वो अपनी बीवी पर हमें हक जमाता देखकर डांट दें, इसलिए हमें यहाँ से जाना होगा। आलिम की कज़न ने बड़े प्यार से उसके रुखसार थपथपाते हुए उसे तसल्ली दी और धीरे-धीरे चलती बाहर निकल गई। माँ ने सर से बोझ की तरह उतार फेंका था, तो वो भी दिल ही दिल में इस घर में ढलने की दुआएं करने लगी। कमरे में सुर्ख गुलाबों की डेकोरेशन की वजह से कमरा गुलाब की खुशबू से मुअत्तर था। शायद उसके शौहर को गुलाब ज्यादा पसंद नहीं थे, इसलिए 4 गुलदस्तों से काम चलाया गया था। उसके जाब में उस वक्त तनाव का शिकार हो रहे थे और दिल न जाने क्यों घबरा रहा था। उफ, मुझे लगता है मैं कुछ ज्यादा ही घबरा रही हूँ। इतना ओवर सेंसिटिव इंसान को नहीं होना चाहिए। तंजिया मुस्कुराहट को लबों ने छुआ। अगर इतना कुछ झेलने के बाद भी उनके अंदर की सेंसिटिविटी बाकी है। खौफ से उसकी पेशानी पे पसीने की बूंदें ठहरने लगी और बीपी अलग लो हो रहा था। उसने साइड टेबल पर पड़े जग से पानी का गिलास भरा और गटागट पी गई। अपने माथे के पसीने को टिश्यू से अच्छे से साफ किया। एसी की कूलिंग के बावजूद धीरे धीरे उसका वजूद पसीने में शराबूर हो रहा था, क्योंकि गुजरा वक्त फिल्म की तरह उसकी आंखों के सामने चलने लगा। उसका शौहर भी उसके बारे में न जाने क्या सोचता होगा। उसके घर वाले किस तरह के लोग हैं। और फिर जग में मौजूद जो पानी पड़ा था वो टेंशन में सारा पी गई। वही इंतजार करते करते न जाने कब उसकी आंख लग गई थी। आलिम और हमना बेगम के दरमियान अच्छी खासी बहस हो चुकी थी। वो इस शादी के लिए बिल्कुल भी राजी नहीं था, लेकिन माँ के प्रेशर में आकर रिश्ते पर हामी भरनी पड़ी। ये परेशानी में माँ ने माथा पकड़ लिया कि इस ढीठ इंसान को कैसे समझाया जाए। ये मेरे कमरे में नहीं रहेगी। मैंने पहले ही बता दिया था कि मुझे शादी की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप अपनी मर्जी से बहू को लेकर आई हैं तो इसे खुद ही संभालें। अपने कमरे में नई दुल्हन की मौजूदगी को महसूस करते ही वो तंग पड़ रहा था, इसलिए कमरे में जाने के बजाय अम्मा के कमरे में अदालत लगा रखी थी। घर में की गई सजावट को नहुसत से देखकर माँ से कहा, देखो, सारी जिंदगी तुमने अपनी मनमानियां ही तो की हैं, कभी माँ की मानकर भी तो देख लो। घाटे का सौदा नहीं करूंगी। क्या तुम छोटे बच्चे हो जो तुम्हें मियाँ बीवी के तकाजों के बारे में समझाना पड़ेगा? क्योंकि ये तुम्हारी दोस्ती सही, लेकिन इस बच्ची की पहली शादी है। अब मजीद बहस नहीं सुनूंगी। ये तुम्हारी बीवी है, लिहाजा तुम्हारा साथ उसी कमरे में रहेगी। मरी हुई बीवी के ख्यालों से निकलकर जिंदा लोगों की कदर करना सीखो, वरना जिंदगी में अकेले रह जाओगे। हमने बेगम ने बेटे को फैसला सुनाते हुए देखा और उनकी ठहरी हुई पुरवकार आवाज ने भी आलिम के दिल पर असर करना छोड़ दिया था। पहली बहू के जाने का उन्हें भी बहुत दुख था, लेकिन एक इंसान के चले जाने से जिंदगी रुक नहीं जाती। सास से पहले वो एक माँ भी थी, जो अपने बच्चे की खुशियों की तलबगार थी। मम्मा प्लीज, मैंने अगर उसके साथ कोई बुरा रवैया इख्तियार किया तो आपको ही शिकायत होगी। आप उसे जोहरा के लिए लाई हैं ना, तो उसी के कमरे में छोड़ें। मेरा सर दर्द ना बढ़ाएं। सारी हकीकत से पहले आशना कर चुका था। अब ऐन वक्त पर आकर गेम बदलने की कोशिश मत करें। आलिम ने अपनी कंपटी सुहलाते हुए बदलिहासी से जवाब दिया। औरत मर्द के सुकून का सामान बनकर आती है, और इसी जरूरत को देखते हुए मैंने उस लड़की का इंतखाब किया। अपनी बीवी के जाने के बाद तुमने अपनी जिंदगी और खुशियों को रोक लिया है। ऐसी जिंदगी जीते कैसे देख सकती हूं मैं? देख लेना, ये तुम्हारा सरदर्द बढ़ाएगी नहीं, बल्कि कम कर देगी। और वो तुम्हारी हम लबास और हमराज है। निकाह के बोल से वाकिफ हो ना तुम? आखिर क्यों तुम इस औरत को भूल नहीं जाते? अपने दिल और जिंदगी में, खासकर बेडरूम में, एक औरत को गुंजाइश दो। वो तुम्हारी बेटी की देखभाल भी तभी करेगी
जब तुम उसे अपनी बीवी के लिए कबूल करोगे, हानिया को प्यार और मोहब्बत देकर देखो, फिर देखना तुम्हारी खोई हुई खुशियां और सुकून लौट आएगा। अमना बेगम बेटे के पास चली आईं और उसके शाने पे हाथ रखते हुए रसान से समझाने की कोशिश करने लगी, लेकिन वो अपनी जगह से टस से मस नहीं हुआ, बल्कि माँ का हाथ झटक कर उन्हें कहने लगा, आप कुछ समझ नहीं सकती। जो जगह उसकी थी वो कोई दूसरी औरत नहीं ले सकती। आप मेरे जाती मामलात से दूर रहें। और आप अपनी बहू के स्टेटस से वाकिफ नहीं हैं क्या? वो मेरी बीवी कहलाने के लायक भी है। मेरी बातें आपको तकलीफ देंगी, इसलिए बहू को रूम से निकाल दें। मुझे अब किसी को वो मुकाम नहीं देना। आलम गुस्से में अपनी नशिस्त छोड़ चुका था। दीवार पे गुस्से से मुक्का बरसाता वो अजियत में लग रहा था। अगर वो उनका बेटा था तो वो भी आगे से माँ थी। अगर आज उसकी बात मान लेती तो सारी जिंदगी हानिया की इस घर में जोहरा की माँ से ज्यादा कोई अहमियत ना होती। तुम्हें वक्त चाहिए ना, जैसे तुमने खुद को शादी के लिए मनाया था, इसी तरह इस रिश्ते के लिए भी तैयार कर लोगे। कभी कभार बड़ी खुशियों के दरवाजे पर दस्तक देने के लिए छोटी छोटी खुशियां कुर्बान करनी पड़ती हैं। मगर अब हानिया के साथ तुम अपनी गुज़श्ता बीवियों की तरह नारवा सलूक नहीं करोगे, बल्कि उसे अपने कमरे में अपनी जिंदगी में जगह देकर देखो। शायद वो मोहब्बत और लगन से बाकी काम खुद कर ले। मैं जानती हूं कि रिश्ते मोहब्बत से बनते हैं, समझौतों से नहीं। और तुम्हारी पहली बीवी, तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारा इश्क रही है। उसके जाने के बाद तुम्हारे लिए मूव ऑन करना बहुत मुश्किल था, लेकिन उस औरत का क्या कसूर था जिन्हें मैं तुम्हारे मना करने के बावजूद सिर्फ इसलिए तुम्हारी जिंदगी में लाई थी कि वो तुम्हारे लबों पे फिर से वो मुस्कान लुटाने में कामयाब होगी। अपनी माँ को इतना मत थकाओ कि वो तुमसे जिंदगी भर के लिए रूठ जाती। ये लड़की अपनी जिंदगी का आगाज तुमसे कर रहेगी। अब ये तुम पर मुनहसिर है कि तुम उसे शादी का कौन सा रुख दिखाते हो। अगर इस बच्ची के साथ ज्यादती करोगे तो तुम्हारी माँ रोजे आखिरत में अल्लाह को क्या मुंह दिखाएगी। तलाक याफ्ता औरत की माशरे में क्या हैसियत होती है तुम भी अच्छे से जानते हो। इस रिश्ते को निभाने की कोशिश करो। क्या तुम्हारी माँ की इतनी भी अहमियत नहीं है कि तुम उसके लिए मुस्कुरा सको? एक औरत के चले जाने से हम सबकी अहमियत मनफी हो गई है। वो उसे गहरे और सादा अल्फाज में सब हकीकत बता गई थी। वो भी कहाँ हार मारने वाली थी। वो बेटे को कायल करने की जुस्तजू में थी कि वो तस्लीम कर ले कि बाजी के साथ जीने वाले लोग कभी भी खुश नहीं रहते। इसे हाल को तस्लीम करना ही होगा। मैंने आपसे नहीं कहा था कि मेरी उनसे शादी कराएं। आपकी खुशी थी, बल्कि आपने मुझे इमोशनल ब्लैकमेल करके इस रिश्ते के लिए बनाया था। ये मेरी बेटी को एक माँ की जरूरत है। उसकी माँ की कमी पूरी करने के लिए ही मैंने शादी की है। ये रिश्ता मेरी ख्वाहिश नहीं है। इस बात को आपको समझना होगा। मैंने तो आपको मना किया था कि उसकी जिंदगी खराब ना करें, लेकिन आपकी ख्वाहिश थी कि मैं अपने लिए ना सही मगर जोहरा के लिए सोच लूं। तो बस ये तय हो गया कि ये उसके साथ रहेगी। वो भी मम्मा के लाख समझाने के बावजूद अपनी बात पे ही डटा हुआ था। दम घुट रहा था, दिमाग की नसें फटने को आ गई थी। वो किसी सूरत भी उस लड़की का वजूद अपने कमरे में एक रात के लिए बर्दाश्त नहीं कर सकता था। ठीक है, माँ की जुबान का तुम्हें कोई इलाज नहीं है। बड़ी सफाई से हर चीज का इल्जाम तुमने मेरे कांधों पे ऊपर डाल दिया है। अगर तुम्हें मेरी बात की समझ नहीं आ रही बेटा, तो ठीक है। तुम्हें हानिया से कोई ताल्लुक नहीं रखना तो फिर मुझसे भी ताल्लुक मत रखना। समझना, मर गई तुम्हारी मामा। जो तुम्हारे दिल में आए वो करो। एक इंसान के लिए तुम बाकी सबको भी कब्र में उतार देना। उसकी ढिठाई पे नाराजगी का इजहार करती वहां से उठी और गुस्से के साथ बाहर निकल गई। पीछे से वो मुक्कों की बरसात टेबल पे करने लगा। उसे 1% भी उस लड़की पर यकीन नहीं था जिसको उसकी माँ इस घर की बहू बनाकर लाई थी। अमाद ने उन्हें पुकारा और रोकने की कोशिश की, मगर वो उसके कमरे से निकल चुकी थी। मजीद कुछ बात करने के लिए बचा ही नहीं। अब आगे का फैसला उसे खुद करना था। आलिम ने गुस्से से मेज को ठोकर मारी और कमरे से बाहर निकल गया। उसका बस नहीं चल रहा था कि अपना सारा गुबार अभी के अभी उस लड़की पर निकाल दे। आलिम गुस्से में दंदनाता हुआ कमरे में दाखिल हुआ और दरवाजा जोर से मारने लगा। हानिया के बमुश्किल थोड़ी देर के लिए आंख लगी ही थी कि अपने शौहर की इस खास एंट्री पर खुल गई। हानिया अपना लहंगा संभाल कर वो ठीक होकर बैठने ही लगी।
आलिम ने एक बार भी उसके चेहरे की तरफ नहीं देखा था। वो दिल महसूस कर सिर्फ इंतजार ही कर सकती थी। बात सुनो, क्या तुम जोहरा के कमरे में सो सकती हो? उसकी बात पर हानिया ने हैरत से आलिम को देखा। कौन जोहरा? उसे यूं सरप्राइज होता देखकर अगला शौक तो आलिम को लगा। कौन जोहरा से क्या मुराद? वो मेरी बेटी है। तो क्या तुम मेरी बेटी के कमरे में सो सकती हो? पहले ही आधी से ज्यादा रात बीत चुकी है। सुबह मुझे अपनी मीटिंग में भी जाना है। इस नाटक के चक्कर में पहले अपना काफी लॉस कर चुका हूं। अपने गले से टाई उतार कर सोफे पर फेंकी और जूतों समेत बेड पर लेटने लगा, जबकि हानिया ने अपने आप को बड़ी मुश्किल से संभाला। ये उसके लिए बहुत बड़ा धचका था। शादी से पहले तो आंटी ने कोई जिक्र नहीं किया था। मुझे अच्छे से याद है, उन्होंने मुझे इस मुतालिक नहीं बताया था कि आपकी पहले से बेटी भी है। हानिया का मुंह पूरे का पूरा खुल चुका था। वो उसके लिए मेंटली तौर पर तैयार ही नहीं थी, क्योंकि अपने शौहर की पहली बेटी को भी पालना पड़ सकता है। आलिम के बम फोड़ने पे हैरान परेशान से अंदाज में उससे मुखातिब थी। काली में तंजिया मुस्कुराहट के साथ उसके चेहरे की जानिब देखा। मामा ने तुम्हारी अम्मा को जरूर बताया था, लेकिन अगर उन्होंने तुम्हें नहीं बताया, लेकिन अब मैं बता रहा हूं ना, मेरी एक बेटी है, तुम्हें उसका ख्याल रखना है। इस रिश्ते से ज्यादा जोहरा पे फोकस करना। ये कहना गलत नहीं होगा कि ये शादी सिर्फ और सिर्फ जोहरा के लिए की गई है। आलिम ने एक एक लफ्ज पे जोर देते हुए कहा। पहले दिन की दुल्हन के कितने अरमान होते हैं, सब एक लम्हे में चकनाचूर हो चुके थे। क्या मतलब? इस शादी में आप 1% इंटरेस्ट भी नहीं था? मैंने अपने लिए ना सही, लेकिन अपनों के लिए ही सही, आपकी बात तस्लीम की। और अब जब ये रिश्ता बन चुका है तो निभा हम दोनों को ही करना है। यकतरफा रिश्ते तो अक्सर टूट जाते हैं। अगर मेरी माँ ने इस बात के बारे में मुझे पहले बताया होता कि शायद मैं आपसे आपकी पसंद का सवाल जरूर कर लेती। कैसा अजीब मर्द था कि अगर शादी करनी ही नहीं थी तो बेटी के लिए तो एक मेड का इंतजाम भी कर सकता था। हानिया ने गुस्से से उसकी जानिब देखा और अपना दुपट्टा और फिर लहंगा संभालते हुए उठी और उसके रूबरू खड़े होते हुए बोली, क्या तुम मेरे लिए इनकार करने पर इस रिश्ते पर हाथ धोती? तुम्हारी मजबूरी थी, लेकिन मेरी ऐसी कोई मजबूरी नहीं है। तुम्हारी माँ ने नहीं बताया कि इस रिश्ते के बदले में तुम्हारे भाई को अच्छा खासा कारोबार करवा के दिया है। तुम्हें बताती भी तो कैसे बताती, तुम्हारा सौदा जो किया था। लेकिन इस छत के नीचे तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं होगी सवाए मेरे। पहले भी बता चुका हूं कि मैंने ये शादी अपनी बेटी जोहरा और मामा की खुशी की खातिर की है, समझी? वो शहादत की उंगली से इशारा करते हुए गुस्से से धाड़ा और हानिया को बावर करा गया कि उसे इस शादी में कोई दिलचस्पी नहीं है। उसके ऊपर वो थोपी गई है। अपनी बेटी के लिए किसी दूसरे की बेटी को कैसे कुर्बान कर सकते हैं आप? बल्कि कैसे इंसान हैं आप? अपनी बेटी के लिए तो मेड भी रख सकते थे। फिर मेरा इंतखाब क्यों किया? मेरी माँ ने बड़े मान से मेरा रिश्ता आपके साथ जोड़ा कि आप उनकी बेटी को खुश रखेंगे। हम ना आंटी बहुत बड़े बड़े वादे करके गईं, लेकिन आप तो लाताल्लुकी का इजहार करने पर तुले हुए हैं। जोहरा की माँ बनने में मुझे कोई कबाहत नहीं है, लेकिन आपको भी मेरा शौहर बनकर रखना होगा। मैं आपकी बेटी का ख्याल रखूंगी, लेकिन मुझे आपके साथ की जरूरत है। अपने लहजे को जितना दुरुस्त कर सकती थी उतना करते हुए उसने उसके तेज मिजाज को भांपते हुए धीमे लहजे में कहा, अगर वो आज यहां से हट जाती तो शायद जिंदगी भर ये मुकाम हासिल ना कर सकती। उसे कोई अछूत की बीमारी तो नहीं थी जो उसका शौहर उससे लाताल्लुकी बरते। तुम्हें लगता है कि तुम्हारी माँ ने भी तुम्हारे बारे में सोचा है? बल्कि वो तो उन पैसों के बारे में सोच रही थी जिनसे तुम्हारे भाई का कारोबार खड़ा हुआ है। उस घर में तुम्हें कोई तंगी नहीं होगी। फिर भी तुम्हारी जबान न जाने किस लिए चल रही है। अपनी माँ को कह देती कि वो तुम्हारा सौदा ना करती। तुम्हें जो करना है करो, लेकिन मुझसे किसी किस्म की कोई उम्मीद मत रखना। उसके जुमले कोड़े की तरह हानिया के जिस्म पर लगे थे। रूह तक छलनी हो गई थी, जैसे वो कोई बाजारी औरत हो। अगर उसके अब्बा जिंदा होते तो कभी उसकी माँ को ये हरकत ना करने देते। वो एक बार अपनी माँ से सवाल जरूर करना चाहती थी कि उन्होंने उसे अपनी कोख में ही क्यों नहीं मार दिया। तो पैसे देकर आप मुझे बाजारी औरत की तरह खरीद भी सकते थे। निकाह करने की क्या जरूरत थी? आप तो अच्छे खासे तजर्बाकार मर्द लगते हैं। क्या आपको मियाँ बीवी के ताल्लुक का नहीं पता? उसकी जानिब देखा जो रिश्ता कायम करते हुए भी उसे धुतकार रहा था। ऐसी मासूम औरत की तरह शक्ल बनाने की कोशिश मत करो।
اگر تمہاری وجہ سے زہرا کو ذرا بھی تکلیف آئی تو تُنہیں میں زندہ نہیں بخشوں گا۔ آئندہ اپنا سامان زہرا کے کمرے میں رکھ لینا، کیونکہ مجھے اب تنہا جینے کی عادت ہو چکی ہے۔ اس کے جذبات کو سمجھنے کے بجائے وہ پھٹ پڑا۔ ہانیہ کے دل میں جو ذرا عزت اس کے لیے بننے لگی تھی وہ پل بھر میں ختم ہو گئی۔ یہ آدمی ذرا لحاظ رکھنے والا نہیں تھا۔ شاید اس کے سینے میں دھڑکتا دل جب کا بند ہو چکا تھا۔ ہانیہ، یہ محبتیں تمہارے لیے نہیں ہیں۔ اس نے خود کو ایک نظر آئینے میں دیکھا اور آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ برسنے لگے۔ عالم بیڈ میں لیٹا لائٹ بند کر چکا تھا۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ کبھی قسمت پلٹا بھی کھا سکتی ہے۔ کھٹور پن کی حدوں کو چھو رہا تھا۔ اس نے بے دردی سے رخسار پہ بہتے آنسوؤں کو رگڑا۔ لہنگا سنبھالتی باہر کی جانب بڑھنے لگی۔ میرے روم کے ساتھ والا زہرا کا ہے۔ اس کے کمرے میں جو نینی ہوگی اسے یہاں بھیج دینا تاکہ کمرے کا کچرا اٹھوا سکتا۔ مجھے پھولوں میں سونے کی عادت نہیں ہے۔ جاتے جاتے بھی اس کے جذبات کا جنازہ نکال دیا۔ ہانیہ نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ کبھی پلٹ کر اس کمرے میں قدم نہیں رکھے گی، اس آدمی کی طرف منہ کر کے بھی نہیں دیکھے گی۔ اگر وہ انسان اس کی قدر نہیں کر سکتا تو پھر ایسے ہی صحیح۔ وہ بھرائی ہوئی آنکھوں کے ساتھ تیزی سے باہر نکل گئی، جسے منہ دکھائی میں ذلت، لا تعلقی اور آنسوؤں کا تحفہ ملا تھا، جو ہر عورت کا نصیب کہاں ہوتا ہے۔ اس کی ماں نے کیسا گھاٹے کا سودا کیا۔ اپنے بیٹے کی زندگی سنوارنے کے لیے بیٹی کو دوزخ کی آگ میں پھینک دیا۔ اپنی آنکھوں کو زور سے رگڑتی ساتھ والے کمرے میں جانے لگی۔ نہ جانے وہ بچی اسے اپنی ماں کے طور پر ایکسیپٹ بھی کرے گی یا نہیں۔ بیٹھے بٹھائے زندگی کتنی مشکل ہو چکی تھی۔ اس نے اپنی ماں سے وعدہ تو کیا تھا کہ وہ ہر ممکن کوشش کر کے بھائی کا کاروبار سیٹ کرنے کی، لیکن کیا انہیں اس کے وعدوں پر یقین نہیں تھا؟ سلام میڈم۔ نینی شاید پہلے سے جانتی تھی کہ یہی ہونے والا ہے، اس لیے بچی کو سلا کر وہ اس کے انتظار میں بیٹھی تھی۔ اوپر سے ہانیہ کی روئی روئی آنکھیں آگے کی کہانی خود بتا رہی تھیں۔ ہانیہ کے اندر بولنے کی ہمت باقی نہیں تھی، اس لیے صرف سر ہلا کر جواب دیا۔ زہرا بی بی سو گئی ہیں، انہیں رات کو فیڈر پی کر جلدی سونے کی عادت ہے۔ ویسے تو وہ آپ کو ساری رات تنگ نہیں کریں گی، لیکن صبح فجر کے وقت ان کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ آپ دھیان سے انہیں فیڈر پلا دیجیے گا۔ بیبی کاٹ میں لیٹی 1 سال کی بچی پہ جیسے ہی ہانیہ کی نظر پڑی اسے بے انتہا پیارا ہے۔ ٹھیک ہے، میں دودھ پلا دوں گی، تم جا کر اپنے صاحب کے کمرے سے پھول صاف کر دو، ورنہ وہ غصہ ہوں گے۔ اپنے لہجے کو حتی المکان ہموار بنایا نینی سر ہلاتی کمرے سے نکل گئی تھی، جبکہ ہانیہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی اس خوبصورت پری کے قریب آئی جو اتنی جلدی ممتا کے سائے سے محروم ہو گئی۔ اس بچی کی زندگی کے بارے میں سوچ کر ہانیہ کی خود بخود آنکھیں بھیگنے لگیں۔ زہرا بچے، میں آپ کی ماں بن کر دکھاؤں، لیکن آپ کے ڈیڈ بالکل بھی اچھے نہیں ہیں، انہوں نے مجھے بہت بری طرح ہٹ کیا۔ اس کے نازک سے ہاتھوں کو تھام کر چومنے لگی۔ شاید عالم کو پہلے ہی احساس تھا کہ اس کمرے میں اس کا وجود آئے گا، اس لیے اس نے نہ صرف الماری میں کپڑوں کا بلکہ ایک بیڈ کا انتظام بھی کر دیا۔ ہانیہ کپڑے بدل کر زہرا کو اپنی گود میں لے کر بیٹھ گئی۔ یہ بچی اس کے جینے کا نیا مقصد تھی۔ یہاں اس نے ہر رشتے سے ٹھوکر کھائی، اب یہی بچی اس کے جینے کی نئی وجہ بن سکتی تھی۔ اس کے گالوں کو چومتے ہوئے اپنی آغوش میں لیا۔ اگلی صبح ناشتے کی ٹیبل پہ کسی بچے کے رونے کی آوازیں نہیں گونج رہی تھیں۔ پورے مینشن میں ایک گہرا سکوت تھا۔ عالم نے حیرت سے زہرا کی طرف دیکھا جو کبھی کسی نینی سے بھی چپ نہیں ہوئی تھی، آج بڑی خاموشی سے ہانیہ کی گود میں بیٹھی کھلکھلا رہی تھی۔ پہلے سے زیادہ ایکٹیو اور پرجوش تھی، ہر چیز کو اٹھا کر کھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں کو ہانیہ نے نرمی سے پکڑ رکھا تھا۔ ہانیہ خود ناشتہ کرنے کے بجائے اسے اپنے ہاتھوں سے کھلا رہی تھی۔ اس نے نظر اٹھا کر ایک بار بھی عالم کو دیکھنے کی غلطی نہیں کی تھی۔ جتنا تیار ہو کر آفس جاتا تھا، ایسا ممکن نہیں کہ کوئی لڑکی گھاس نہ ڈالتی ہوگی۔ ماں کی کمی واقعی کوئی پوری نہیں کر سکتا۔ انہوں نے جتاتے ہوئے عالم کو بتانا چاہا کہ ایک ماں یعنی دیکھ گھر میں کتنی رونق ہو گئی ہے۔ عالم بھی اعلیٰ پائے کا ڈھیٹ تھا۔ بیٹا، زہرا نے تمہیں زیادہ تنگ تو نہیں کیا؟ نینی کی گود میں ہمیشہ روتی ہی رہتی تھی۔ ہمنہ بیگم کا لہجہ ایک شفیق ماں جیسا تھا۔ ہانیہ نے بات شروع کرنے سے پہلے زہرا کے گال پر پیار کیا۔ وہ کھلکھلا کر ہنسی تھی، اس کی چوڑیوں سے کھیلنے کی کوشش کر رہی تھی۔ بالکل بھی نہیں،
बल्कि ज़ोहरा तो बहुत ही प्यारी बेटी है। मॉम, अच्छा, मैं अभी मीटिंग के लिए चलता हूँ। अगर आपको या ज़ोहरा को किसी भी काम की ज़रूरत हो तो कॉल कर लीजिएगा। अपनी माँ के माथे को चूमते हुए ज़ोहरा की तरफ हाथ बढ़ाए, लेकिन आज पहली मर्तबा बाप की गोद से ज़्यादा उसे अपनी माँ की गोद पसंद आ चुकी थी। इसलिए ज़ोहरा ने मुड़कर हानिया की गोद में घुसना चाहा। जादूगर ने, वो दिल ही दिल में अपनी बेटी की इस हरकत पर जल उठा था, जो उसकी गोद में आने के बजाय एक नई लड़की के साथ इतनी अटैच हो गई थी। यकीनन ये हानिया कोई जादूगरनी ही तो है। आंटी, मैं कुछ देर के लिए अपनी अम्मा से मिलने के लिए जा सकती हूँ। ज़ोहरा को भी अपने साथ ले जाऊंगी। मैं जानती हूँ कि हकीकत तुम्हारी माँ ने बताई नहीं। मुझे ज़ोहरा के लिए माँ की कमी नहीं थी। एक से बढ़कर एक रिश्ता ऐसा मौजूद था जो ज़ोहरा को अपना सकता था। लेकिन जो बात तुम में है वो किसी और में नहीं। मेरा तजुर्बा कहता है कि तुम ज़ोहरा के लिए बेहतरीन साबित होगी। फिलहाल तुम्हें कुछ अरसा आलिम के बुरे रवैये को झेलना होगा, लेकिन अपनी जगह कभी मत छोड़ना। ज़ोहरा को अपने हाथों से तैयार करने के बाद उसकी एक-एक चीज़ ध्यान से रखने लगी। उस बच्ची में एक ख़ास कशिश थी कि उसे देखते ही अपनी माँ समझ चुकी थी। ड्राइवर के साथ बड़ी गाड़ी में जब माँ के मोहल्ले में दाखिल हुई, तो औरतों ने आगे झुक-झुक कर उसे देखना चाहा। ये वही लड़की थी जो आम लॉन के जोड़े में सुबह घर से निकलती और जब रात को घर लौटती, तो चेहरे और कपड़े मट्टी से लदे होते थे। माँ तो गाड़ी की आवाज़ सुनते ही समझ गई थी कि आज उनकी बेटी घर को लौटी है। वो ये भी जानती थी कि वो उनसे बहुत नाराज़ होगी। मेरी बेटी आई है, उसे कहाँ ले आई? वहीं दादी के पास छोड़ आती। अमीर घर के बच्चे हैं, बगैर एसी के कमरे में कहाँ बैठेगी? माँ ने पहला जुमला मोहब्बत और बाकी बात तंजिया लहजे में कही। क्यों माँ, रिश्ता करते वक्त तुम्हें ख्याल नहीं आया कि बिन ब्याही बेटी एक बच्ची के बाप को दे रही हो? माँ ने भी उसकी बात पर बगैर शर्मिंदा हुए जवाब दिया, अमीरों की उम्रें नहीं बढ़ती। अब देख ले, तुझसे 7 साल बड़ा है, लेकिन चांद सूरज की जोड़ी लगती है। अम्मा, बस कर, कब तेरी लालच की भूख मिटेगी? अब्बा के जाने के बाद मैंने तुम्हें और भाई को किसी चीज की कमी नहीं होने दी। हमेशा यही सोचा कि बाप के मर जाने के बाद मैं उनका सहारा बनूंगी। सुबह काम के लिए निकलती थी, हर किसी के ताने सुनती थी, लेकिन कभी तुझे आकर अपनी शिकायत नहीं लगाई। कहीं कहीं तू मेरी वजह से परेशान ना हो जाए। हमेशा तुम्हारे नाज नखरे पूरे किए, जितना तूने मुझसे पैसा मांगा उतना दिया, और अब तुमने मेरे साथ क्या किया? बोलते बोलते उसका गला सूखने लगा था। जोहरा भी गर्मी के सबब रोने लगी, तो हानिया खामोश होकर उसे चुप करवाने लगी। देख, मैंने तेरी भलाई का फायदा ही किया है, अब इससे तुझे भी फायदा हो रहा है, और देख तेरे भाई को भी। तू सारी जिंदगी भी कमाने में लगी रहती तो इतना ना कमा पाती जितना आलम साहब ने छोटे को दिया है, और वो अपना कारोबार चला रहा है, घर में रिस्क आने लगा है। तू भी तो अपने घर की हो गई है। जितने भी रिश्ते तुझे देखने को आते थे, सब मुंह खोलकर जहेज मांगने लगते थे। माँ ने सूखे होंठों पर जुबान फेरते हुए अपने पतले दुपट्टे से पसीना साफ किया। वो बौखला ही गई थी, अपनी बेटी की अदालत में खड़े होकर कैसे जवाब दे दे, क्योंकि हानिया का एक एक लफ्ज सच था। नहीं माँ, तूने ये सब सोचकर मेरे लिए नहीं, बल्कि अपने बेटे के लिए किया, क्योंकि उससे मेहनत करते मौत जो पड़ती है। मेरा तो सौदा हुआ, एक बच्ची को पालने की कीमत तुम्हें मिली है। माँ बेटी की हालत देखकर करीब आने लगी, लेकिन हानिया ने उन्हें अपने गले ना लगने दिया। आज से मैं अपने सारे खूनी रिश्ते खत्म करने आई हूँ। खुद को मैं इस दुनिया में लावारिस समझ लूंगी, लेकिन दोबारा तुम्हारे दर पर नहीं आऊंगी। अल्लाह तुम्हें और छोटे को हमेशा खुश रखे। अपना खून हो इसलिए बद्दुआ भी नहीं दे सकती। आइंदा मेरे दर पर आकर मदद मांगने की कोशिश मत करना। छोटे को कहना कि अब उससे कारोबार करना सीख ले, क्योंकि अब उसे सहारा देने को मैं मौजूद नहीं होंगी। ऐसे क्यों कह रही हो? अभी जवान है, अपने शौहर को लुभाना सीख ले। कब तक दूसरों की बच्ची को पालती रहेगी? जब अपने बच्चे हो जाएंगे तो इसे दादी के हवाले कर देना। माँ कैसे इतनी खुदगर्ज होकर बात कर लेती है? इस बच्ची को खुद से दूर ना करूं। जब सबने मुझे ठुकरा दिया, तब इस बच्ची ने ही तो मुझे अपनाया है। जोहरा के बारे में ऐसा सोचकर ही उसका दिल कटने लगा था। माँ की बातों से मजीद दुखी नहीं होना चाहती थी। तेरे भाई को फोन किया था, लेकिन आजकल उसका कारोबार चल रहा है, तो वो नहीं आ सकेगा। और अपनी माँ से नाराजगी छोड़ दे। अम्मा, अब ऐसी बातें मत कर। जो तुम्हारा मुकाम था खत्म हो चुका। तुमने मुझे मेरी नजरों में ही गिरा दिया।
مزید تجھ سے سوال کروں گی تو تو ہزار بہانے نکال لے گی، لیکن حقیقت مجھے بھی معلوم ہے اور تجھے بھی معلوم ہے۔ اپنے بیٹے کے ساتھ خوش رہ۔ وہ بغیر کچھ کھائے پیے اسی دروازے سے پلٹ گئی تھی۔ ماں کو لگنے لگا کہ ایک دن ہی اے سی کی ہوا راس آ گئی، تبھی تو ماں سے تعلق توڑ رہی ہے۔ سب سمجھتی ہوں، اب تجھے غریب والدین اور بھائی کہاں اچھے لگیں گے، اسی لیے تو ہم سے تعلق ختم کر رہی ہے۔ آپ کو جتنا اور جیسا سمجھنا ہے ویسا سمجھ لیں۔ گاڑی میں بیٹھتے اس کے آنسو ایک پل کو بھی نہیں رکے تھے۔ زہرا نے آگے بڑھ کر اس کے آنسو صاف کرنے چاہے۔ ماں کی جان، میں تمہارے ساتھ ایسے نہیں کروں گی۔ زہرا کے ہر کام کی ذمہ داری انہوں نے لے لی تھی۔ ہمنہ بیگم کو اپنا فیصلہ بالکل ٹھیک لگا تھا۔ وہ وقتاً فوقتاً ہانیہ کو سمجھانے میں لگی رہتی تھیں کہ اپنے کاموں کا بوجھ عالم کے سر پر ڈالنا سیکھو تاکہ وہ تمہاری ذمہ داری اٹھائے۔ عالم بچے کہاں جا رہے ہو؟ عالم اپنے دوستوں سے ملنے کے لیے گھر سے باہر نکلنے ہی والا تھا۔ ہمنہ بیگم نے آواز دی، کیوں اماں، آپ کو کوئی کام تھا؟ عالم کی خود بخود نظر زہرا اور ہانیہ پہ گئی۔ وہ دونوں تیار ہو کر کہیں جانے کی تیاری کر رہی تھیں۔ عالم کوشش کرتا کہ وہ زندگی کی دوڑ میں کچھ وقت زہرا ساتھ گزارے، لیکن ہانیہ اس کا اتنا بہترین خیال رکھتی تھی کہ زہرا کو کسی اور کی گود پسند ہی نہیں آتی تھی۔ بہت تیزی سے وہ چلنے لگی تھی۔ اس کے چھوٹے پاؤں جب سے زمین پر لگے تھے ایک جگہ ٹک کر تو کبھی نہیں بیٹھتی تھی۔ ابھی وہ ہانیہ کی گود سے نیچے اتر کر چلنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تمہاری موجودگی میں تمہاری بیگم اور بیٹی ڈرائیور کے ساتھ جاتی ہوئی اچھی نہیں لگیں گی۔ زہرا کی ویکسین کروانی ہے جو تم نے تو فراموش کر دی، لیکن ہانیہ کو یاد تھی۔ ہانیہ کا کام بھی یہی ہے کہ وہ زہرا کا خیال رکھے۔ کچھ کام اپنے ذمے بھی لے لیا کرو۔ انہوں نے فوراً بیٹے کو آنکھیں دکھائیں، جس پر عالم خاموش ہو گیا۔ ہانیہ سب کچھ سن چکی تھی، لیکن پھر بھی کچھ نہ بولی۔ گاڑی میں مکمل خاموشی تھی۔ دونوں بات کرنے کے بجائے زہرا کی حرکتوں کو دیکھ کر لطف اندوز ہو رہے تھے۔ یہ تمہاری موجودگی میں بہت جلدی ایکٹیو ہو گئی ہے۔ مجھے تو لگنے لگا تھا یہ عام بچوں سے بہت پیچھے ہے۔ بچے صرف توجہ اور محبت کے بھوکے ہوتے ہیں۔ اگر ان پر مکمل توجہ دی جائے تو وہ ہر چیز بہت جلدی کر لیتے ہیں۔ ہانیہ نے بڑی نرمی سے جواب دیا، کیونکہ بات زہرا کی جو تھی۔ دونوں نے زہرا کو ویکسین لگوائی۔ پہلے وہ رو کر اسپتال سر پر اٹھا لیتی تھی، لیکن جب سے اس کی نئی ماں آئی تھی بالکل ان کی گود میں رہی تھی۔ مسٹر اور مسز عالم، بہت مبارک ہو، آپ نے زہرا کے لیے بالکل ٹھیک فیصلہ کیا۔ اب زہرا پہلے سے زیادہ ایکٹیو اور خوش نظر آ رہی ہے، انہوں نے کھلے دل سے کہا، جس پر ہانیہ پھیکا سا مسکرا دی۔ عالم نے یہ تکلف کرنا بھی ضروری نہ سمجھا۔ دونوں وہاں سے اجازت لے کر واپس گاڑی میں بیٹھ گئے۔ تمہیں ڈاکٹر کے پاس پھیکا سا مسکرانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ہمارے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی؟ میں آپ کے منہ نہیں لگنا چاہتی۔ اس کے رویے کو دیکھ کر وہ پیچو تاب کھا کر رہ گیا۔ یقیناً اس کی ماں نے ہی پٹیاں پڑھائی ہوں گی کہ دب کر رہنے کے بجائے الٹے سیدھے جواب دو۔ زہرا کی خاطر انہوں نے گاڑی آئس کریم شاپ کے سامنے روک دی۔ ہانیہ کو بھی مجبوراً اپنی بیٹی کے لیے نکلنا پڑا۔ بھب بھب منہ سے عجیب و غریب آوازیں نکالتی وہ ماں کے دوپٹے کو منہ میں ڈالنے کی کوشش میں تھی۔ میری پیاری بیٹی ایسے نہیں کرتے۔ پیار سے اپنا دوپٹہ باہر نکالا اور اسے مما بولنے کی مشق کروانے لگی۔ بولو مما، وہ جان بوجھ کر آہستہ آہستہ بول رہی تھی تاکہ زہرا اس کی کاپی کر سکے۔ عالم کو یہاں بیٹھنا بے مقصد سا لگ رہا تھا، ایسے جیسے دونوں کے درمیان وہ اضافی ہو، اس کی یہاں کوئی ضرورت ہی نہ ہو۔ مما کیوں؟ زہرا بولو بابا۔ ایسے کیسے؟ پہلے اسے بابا بولنا چاہیے۔ محلے کی لڑاکا عورتوں کی طرح وہ بھی میدان میں اترا۔ ماما، لیکن زہرا نے ان کی امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ ماما لفظ سنتے ہی ہانیہ کا کہا گونجا۔ اسے عالم کو نیچا دکھا کر بہت مزہ آیا تھا۔ وہ آدمی خود کو سمجھتا کیا تھا، جبکہ عالم اس کی ہنسی میں کھو سا گیا تھا۔ اچھی شام گزار کر جب گھر کو واپس لوٹے تو ہمنہ بیگم ان کے انتظار میں ہی کھڑی۔ اپنے بہو بیٹے کو ایک ساتھ کھڑا دیکھ کر انہوں نے دل ہی دل میں دعا کی کہ عالم کے دل میں ہانیہ کے لیے جگہ بن جائے۔ وہ اس بچی کو کھونا نہیں چاہتی تھی۔ زہرا بھی تو کتنی خوش تھی۔ تم مجھے زہرا کو دے دو اور جا کر عالم کے کمرے میں آرام کرو۔ وہ تمہارا شوہر ہے، یوں اپنا حق چھوڑ کر اسے مزید شیر بنا رہی ہو۔ وہ اسے صلاح دینے لگیں تو ہانیہ نے حیرت سے اپنی ساس کو دیکھا۔
جو اس وقت ماں زیادہ لگ رہی تھی۔ اس کی اتنے خلوص اور محبت کو وہ جھٹلا نہ سکی، پر میں نے عالم کے اندر ایک خاص بدلاؤ دیکھا ہے۔ وہ ہمیشہ تم دونوں کو ہی دیکھتا رہتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں ایک خواب ہے۔ میں جانتی ہوں کہ ابھی وہ ماضی سے موو آن نہیں کر سکا، لیکن تم سب کچھ کروا سکتی ہو۔ زہرا ہنسی خوشی اپنی دادی کی گود میں چلی گئی۔ ہانیہ نے اپنی بیٹی کو دیکھا، جو ویسے تو کسی اور کے پاس جاتی نہیں، لیکن شاید آج وہ ان کی باتیں سمجھ چکی تھی۔ دونوں دادی پوتی اسے کمرے میں داخل کر کے خود روانہ ہو گئیں۔ نہیں، مجھے یہاں نہیں بیٹھنا چاہیے۔ کیا پتا وہ پہلے کی طرح اب بھی اسے ذلیل کر کے ہمارے سے نکال باہر کرے، اور ان کا بدلنا ہمنا آنٹی کو سمجھ آیا۔ مجھے اتنا جلدی ان پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے۔ بچے، ان کے اس کمرے میں آنے سے پہلے نکل جانا چاہیے۔ وہ جلدی سے بیڈ سے اٹھی اور وارڈروب سے اپنا سلیپنگ سوٹ نکال کر باہر کی سمت بڑھی۔ امنہ بیگم زہرا کو اپنے ساتھ لے گئی تھیں کہ آج وہ پوتی کو اپنے ساتھ سلانا چاہتی ہیں۔ ابھی اس نے ڈور نوب کی جانب ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ باہر سے عالم نے ڈور پہ ہاتھ رکھے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ کاش بچپن میں کوئی منتر یاد کر لیا ہوتا جس سے انسان کھڑا کھڑا غائب ہو سکے۔ اب یہ اس کے لیے شرمندگی کا باعث تھا۔ نہ وہ آگے جا سکتی تھی اور نہ ہی پیچھے۔ ان کی شادی کو 1 ماہ کا عرصہ بیت چکا تھا، اور اس دوران جب بھی ان کی بات ہوتی، ہانیہ جو اپنے لیے کبھی اپنے الفاظ سننے کو نہیں ملے تھے، اس اچانک آمد پر روزی بوکھلاہٹ کا شکار ہوتی 2 قدم پیچھے ہٹی۔ پھر اپنے بھاری سوٹ کے دوپٹے سے پاؤں الجھتے وہ گرنے کو تھی جب عالم نے سرعت سے آگے بڑھ کر اسے بازوؤں میں بھرتے ہوئے گرنے سے بچا لیا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ اس نے ہانیہ کو تھامتے ہی سوال داغا، جس کے چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ حیرت سے منہ کھل گیا، جیسے کہنا چاہ رہی ہو شاید تمہیں بخار ہو گیا ہے۔ ایک دن میں کوئی انسان ایسا کیسے بدل سکتا ہے؟ لیکن یہ بدلاؤ 1 دن کا نہیں تھا، بلکہ ایک پورے مہینے کی جرنی تھی۔ جی، جواب یک لفظی تھا۔ عالم نے اپنی مسکراہٹ کو روکتے ہوئے اس کے کھلے منہ کو بند کیا۔ اپنا منہ بند ہوتے ہوئے اسے احساس ہوا کہ شیر کے شکنجے میں کھڑی ہے۔ اس کے حصار سے نکلنے کو پر تول رہی تھی، جبکہ وہ ہانیہ کو اتنے قریب سے پہلی بار دیکھ رہا تھا۔ وہ ہلکے پھلکے میک اپ میں مومی گڑیا لگ رہی تھی۔ وہ مجھے آنٹی نے یہاں زبردستی بھیجا تھا، لیکن میں اپنے کمرے میں جا رہی ہوں۔ اس کے آزاد ہونے پہ نظریں چراتے ہوئے وہاں سے جانے کے پر تولنے لگی۔ عالم بیٹھے بٹھائے ایک شرمندگی میں گڑ گیا تھا۔ اگر پہلے دن سے ہاتھ پکڑ کر کمرے سے باہر نہ نکالا ہوتا تو آج سچویشن کچھ اور ہوتی۔ ہمت کر کے اسے خود ہی سچ بتانا تھا۔ تو مت جاؤ، یہیں رہ لو۔ وہ اتنے آرام سے بولا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ مجھے اب زہرا کی عادت ہو گئی ہے، میں اسی کے کمرے میں سو جاؤں گی۔ اس نے بھی اس کی نگاہوں کی تپش کو خود پہ محسوس کرتے ہوئے ہکلاتے ہوئے کہا۔ دل میں آیا بغیر لحاظ کے اسے کھری کھری سنا دے، لیکن اتنے معصوم بننے کی کوشش کیوں کر رہے ہو جتنے تم اندر سے ہو نہیں؟ اس کمرے سے نکالنے والا کوئی اور نہیں بلکہ وہ خود تھا۔ لیکن آج تو زہرا اپنی دادوں کے پاس ہے، لیکن مجھے اپنے کمرے میں واپس جانا ہے۔ کوئی اتنا ذلیل ہو کر کمرے سے نکالا جائے تو پلٹ کر رخ نہیں کرتا، لیکن میری مجبوری یہ ہے کہ مجھے یہ سب کرنا پڑتا ہے۔ یہ بولتے ساتھ ہی اس کا لہجہ بھیگنے لگا۔ عالم نے آگے بڑھ کر اسے کندھوں سے تھام لیا۔ کسی نے نہیں کہا ہے۔ دنیا نے اس کا ہاتھ بے دردی سے جھٹک دیا۔ کیا آپ کی یادداشت اتنی کمزور ہے کہ اپنی باتیں خود بھول جائیں؟ آپ نے خود ہی مجھے اس کمرے سے نکالا تھا، بلکہ تذلیل سے کہا تھا کہ میں زہرا کی ماں ہوں، تو بہتر ہے اب مجھے زہرا کی ماں سے ہی پہچانا جائے۔ میں صرف اس کی ماں ہوں، کسی کی بیوی نہیں۔ عالم نے بالوں پہ ہاتھ پھیرا۔ اپنی بیوی کو زیادہ ہی ناراض کر بیٹھا تھا۔ ایسی باتوں سے بہل کر ماننے والی نہیں تھی۔ زہرا ماں تو بن ہی گئی ہو، اب مجھے میری بیوی کی ضرورت بھی ہے۔ تم نے آ کر ایسا جادو کر دیا ہے کہ کوئی انسان تمہارے قابو میں آئے بغیر رہ ہی نہیں سکتا۔ کون سا سحر پڑھ کر پھونکتی ہو؟ اس کی بات پہ ہانیہ غصے سے گھورتے ہوئے رخ بدلا۔ آپ کا کیا مطلب ہے؟ میں کوئی جادوگر نہیں ہوں۔ میرے خیال سے صرف زہرا کو ماں کی ضرورت تھی، آپ کو بیوی کی نہیں۔ انسان اپنی اٹیچمنٹ اور محبت میں کبھی کبھار دوسرے کو اتنا دکھ دے دیتا ہے کہ وہ کئی لفظوں سے بھرپائی نہیں کر پاتا۔ اپنے تمام تر ایسے خیالات کو جھٹک دیں۔ یہ سچ ہے کہ میں ابھی تک اپنی پہلی بیوی کو بھلا نہیں سکا، اور کسی دوسرے انسان کے آنے سے آپ پہلی محبت کو بھول نہیں جاتے۔ لیکن یہ سچ ہے کہ اب میں تمہیں پسند کرنے لگا ہوں، تمہارے ساتھ اپنی زندگی کا
نیا آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ عالم کا لہجہ اب پہلے سے زیادہ نرم پڑ چکا تھا، لیکن اتنی جلدی اس پر اعتبار نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس شخص کا کیا بھروسہ؟ کل کو اسے لگے کہ وہ پہلی بیوی کو بھلا نہیں سکا تو واپس اس سے بے اتنائی برتنی شروع ہو جائے۔ اس گھر میں رہتے ہوئے 1 مہینہ ہو گیا تھا۔ بیوی کی حیثیت سے نہ سہی، انسانیت کی حیثیت سے تو اس کی خیریت معلوم کر ہی سکتا تھا۔ ٹھیک ہے، سن لیا، لیکن مجھے سوچنے کے لیے وقت درکار ہے۔ وہ سائڈ سے جانے کو راستہ ناپنے لگی، لیکن اسی وقت عالم اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ کیا تم مجھے معاف نہیں کرو گی؟ میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ میں اس وقت کیا محسوس کر رہا تھا۔ ہر بار اتنی آسانی سے معافی نہیں ملتی۔ اس وقت آپ نے اپنے لفظوں سے میرا کتنا دل دکھایا تھا۔ مجھے اپنا آپ ایک بازاری عورت جیسا لگنے لگا۔ میری ماں نے خود غرض بن کر بھائی کے لیے جو پیسے لیے، اس پر میں ساری زندگی شرمندہ رہوں گی۔ شاید کوئی مجھے کہہ بھی دے کہ ان پیسوں کی وقت اتنی نہیں تھی، تب بھی شرمندہ رہوں گی۔ لیکن جو آپ نے کیا وہ بھی قابل معافی نہیں۔ اتنی جلدی آپ کو معاف کر کے میں دوبارہ پچھتانا نہیں چاہتی۔ اپنے لیے بھی معاف نہیں کرو گی، کیونکہ ہم دونوں کو ہی ایک دوسرے کے ساتھ کی ضرورت تھی۔ عالم نے اس کے قریب ہوتے ہوئے گمبھیر لہجے میں جو انکشاف کیا، وہ سنتے ہی ہانیہ کے رخسار حیا کی سرخی سے دہک اٹھے۔ مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ آپ پرواہ کی کسی جادو کروا دیا ہے۔ ایک دن میں کوئی شخص اتنا کیسے بدل سکتا ہے؟ ایک دن میں تو کوئی بھی نہیں بدلتا، اور میں بھی نہیں بدلا۔ لیکن جب تم اس گھر میں آئی ہو، مجھے اس وقت کا انتظار تھا کہ کب اپنا رنگ دکھاتی ہو۔ مجھے لگا کہ ماں کا انتخاب اس مرتبہ غلط نکلے گا، کیونکہ میں بدگمان ہو چکا تھا۔ ان پیسوں کی وجہ سے مجھے لگنے لگا تھا کہ شاید تم بھی مجھ سے پیسہ چاہتی ہو۔ تو اب وہ غور سے اسے دیکھنے لگی۔ تم نے سب چیزیں غلط ثابت کر دیں، اور دھیرے دھیرے کب میرے دل پر قابض ہو گئی ہو مجھے خود پتہ نہیں۔ لیکن تم وقت لینا چاہتی ہو تو میں تمہیں وقت دینے کو تیار ہوں۔ بس اس بات کا خیال رکھنا کہ میری زہرا کو بہن بھائی کی ضرورت ہے۔ اس بارے میں سوچ کر بتاؤ، لیکن تب تک آپ مجھے زیادہ پریشان مت کریں۔ عالم کے بدلتے رویے کو وہ تھوڑا پرکھنا چاہتی تھی۔ جانتی تھی کہ پہلی محبت نہیں بن سکتی۔ وہ ان عورتوں میں سے نہیں تھی جو اس بات کو انا کا مسئلہ بنا لیں۔ انہوں نے کھلے دل سے قبول کیا تھا کہ زہرا کی ماں کی الگ جگہ تھی۔ عالم کی ایک بات اچھی تھی، وہ زبان کا کھرا انسان تھا۔ جو زبان سے کہتا اس پر پورا اترتا تھا۔ اسے لگا کہ وہ ایک حسین خواب جی رہی ہے۔ جیسے آنکھیں کھولے گی تو وہ خواب چکنا چور ہو جائے گا۔ اتنی محبت کرنے والا شوہر اور بیٹی کا تصور تو اس نے کیا ہی نہیں تھا۔ اس کے نصیب تو ایسے محلوں والے نہیں تھے۔ بے شک اللہ جو بھی کرتا ہے وہ بہترین ہوتا ہے۔ ہانیہ کو اس بات کا تو سکون تھا کہ وہ جو جذبات اپنے لبوں سے کہہ رہا ہے، اس کی سچائی اس کے عمل اور آنکھوں سے دکھائی دیتی ہے۔ عالم نے اپنی پہلی بیوی کے بارے میں بھی ہانیہ کو کھل کر بتایا تھا۔ وہ عورت بھی قابل محبت تھی۔ اس کا کردار ایسا تھا کہ لوگ رشک کرتے۔ عالم اس بات کا فخر تھا کہ ایسی پاکیزہ بیوی اس کے نصیب میں لکھی گئی۔ اس باتوں کو سن کر ہانیہ کو اشتیاق ہوا کہ کاش وہ اس نیک صفت لڑکی سے مل سکی۔ حسد جیسا جذبہ وہ زہرا کی ماں کے ساتھ بالکل بھی نہیں رکھ سکتی تھی۔ مسز تیار نہیں ہوئی آپ؟ جانتی ہیں نا یہ پارٹی خاص آپ کے لیے رکھی گئی ہے۔ اسے بے فکری سے زہرا کے ساتھ کھیلتے دیکھ کر سوال داغا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا پہنوں، اس لیے آپ کا انتظار کر رہی تھی کہ آپ سے مشورہ لوں گی۔ میں کچھ نہیں سنوں گا، یہ خاص پارٹی تمہارے لیے رکھی گئی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ میں نے ولیمہ بھی نہیں کیا، لیکن اب میں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ میری ایک عدد پیاری سی بیوی ہے، اور لڑکیاں مجھ سے جتنا ہو سکے اتنا دور رہیں۔ آپ کہاں لڑکیوں کو گھاس ڈالتے ہوں گے؟ میں نے بہت مشکل سے آپ کو سیدھا کیا ہے، ورنہ تو آپ مجھے بھی نہیں دیکھتے۔ تم میری تعریف کرنا چاہتی ہو تو کھلے الفاظ میں کرو، ایسے لپٹے لفظوں میں کہہ رہی ہو کہ سمجھ نہیں آ رہا کیا جواب دوں۔ آنکھیں چھوٹی کر کے وہ اپنی بیوی کو دیکھنے لگے، جس پر ہانیہ دھیمے سے مسکرا دی۔ ہمنا بیگم اپنی پوتی کے ساتھ سارا فنکشن آرگنائز کرنے میں لگی ہوئی تھی۔ یہ بات ان کے لیے کسی خوش قسمتی سے کم ہوگی کہ ان کے بیٹے نے دوبارہ سے جینا شروع کر دیا۔ اللہ نے مجھے پھر سے مکمل کیا، میرے جسم کا حصہ جیسے مجھے مل گیا ہو۔ رحمہ کے بغیر تو میں زندہ بچ گیا، لیکن اگر تم نے چھوڑ کے جانے کا سوچا بھی تو زندہ نہیں رہ پاؤں گا، کیونکہ تم میری محبت کے ساتھ میرا جنون بھی بن چکی ہو۔ تم نے مجھے اور زہرا کو اپنی اتنی عادت ڈال دی ہے کہ اب ہمیں تم نظر نہ ہو تو دل گھبرانے لگتا ہے۔
زہرا اپنی چوڑیوں کو بار بار سیدھا کر رہی تھی جبکہ ہانیہ تیار ہونے چلی گئی۔ دونوں اس پارٹی کے چمکتے ستارے تھے۔ عالم اس خوشی کے موقع پر ہانیہ کے بھائی اور ماں کو دعوت دینا نہیں بھولا تھا۔ وہ دونوں تو ہانیہ کے رویے کے بعد بے حد شرمندہ ہو چکے تھے۔ ہانیہ کی ماں شروع سے ایک گھریلو خاتون تھی۔ انہوں نے بیٹے کو ہمیشہ سے اوپر رکھا تھا۔ انہیں لگتا یہی ان کے بڑھاپے کا سہارا ہے۔ ہانیہ کا بھائی بھی بے حد نکما اور کاہل انسان تھا۔ اس سے پکی پکائی کھیر چاہیے تھی، اور جب یہ رشتہ آیا تو انہیں لگا اس سے بہتر تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ لیکن آج وہ اپنی بیٹی سے معافی مانگنے کو اس دعوت پر آئی تھیں۔ زہرا نے انہیں کھلے دل سے معاف بھی کر دیا تھا، کیونکہ کبھی کبھار اللہ کے کیے گئے فیصلے بندے کی حکمتوں کے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ جبکہ انہیں زندگی کا خزانہ مل گیا تھا، وہ ماں سے ناراض رہ کر اللہ کی ناراضگی مول نہیں لے سکتی تھی۔ شاید یہ اس کی اچھائی ہو کہ عالم کا دل بدل گیا۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز پر کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔